بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تمام مومنین کو میری طرف سے السلام علیکم. یا علی علیہ الصلوۃ والسلام مدد, پاک امام زمانہ اجر اللہ فرج الشریف علیہ الصلوۃ والسلام مدد. مومنین, آج میں جو آپ کو زیارت کروانے جا رہا ہوں, یہ زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جو کہ کربلا عراق میں ہیں, اور یہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے سر مبارک کی اصلی پینٹنگ ہے, اور یہ وہ پینٹنگ ہے جو کہ راہب نے, جب مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا سر مبارک راہب کے گھر آیا تھا, تب راہب نے مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا سر مبارک کی پینٹنگ اپنے ہاتھوں سے اس وقت خود تیار کی تھی. اور یہ زیارت اس وقت کربلا عراق میں ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ دیکھیں, یہ مولا امام مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام کی چہرے مبارک, سر مبارک کی اصلی زیارت ہے, اور اس کا اندرونی حصہ ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ میں ابھی آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں. ماشاءاللہ جی, اللہم صلی علی محمد و آل محمد, اللہم صلی علی محمد و آل محمد, اللہم صلی علی محمد و آل محمد, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں ناظرین مومنین, کیسا ایک مرتبہ دیکھ کے انسان کی روح تازہ ہو جاتی ہے, دیکھ کے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ جی, یہ ہمارے مولا امام مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام کی اصلی پینٹنگ ہے, اور ان کے سر مبارک کی اصلی پینٹنگ ہے, یہ اس کا اندرونی حصہ ہے. اور یہ باہر سے دیکھیں, یہ جہاں پر یہ پینٹنگ رکھی گئی ہے, یہ سب مومنین جو ان سے زوار ہیں وہ ان کی زیارت کر رہے ہیں. اور ماشاءاللہ دیکھیں کتنا خوبصورت خوبصورت بنا ہوا ہے یہ اندر سے پورا. ماشاءاللہ, مولا آپ سب مومنین کو اس جگہ کی زیارت نصیب فرمائے, اللہ آمین. دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنا خوبصورت, اور یہ دوبارہ میں آپ کو اندر سے زوم کروں.